السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي ومن من يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم قال الله تعالى وتبارك في مقام آخر لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريباً, قريبا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي یا الذین آمنوا علیہ و تسلیما تمام حضرات محبت کے ساتھ شریف و اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد آل سیدنا مولانا محمد مبارک صلی علیہ میرے عزیز دوستو اسلامی کیلنڈر میں ذوالحجہ کے مہینہ اور محرم کے مہینے کو خصوصی امتیاز حاصل ہے یہ خصوصی اہمیت کے حامل مہینے ہیں اور قربانیوں کے لازوال دستانوں سے بھرے مہینے ہیں اسے تو اسلامی کیلنڈر میں جتنے بھی مہینوں کا شمار ہوتا ہے ہر ہر مہینے کو کوئی نہ کوئی فضیلت کوئی نہ کوئی نسبت حاصل ہے لیکن بالخصوص الحج اور محرم کے مہینے یہ عظیم ترین قربانیوں کے مہینے ہیں تاریخ اسلام میں جیسے حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت و قربانی اور سیدنا اسماعیل علیہ وصلاۃ السلام کی قربانی یہ وہ ناقابل فراموش تاریخیں ہیں جس سے اسلام کی تاریخ جگمگا رہی ہے اور اسلام کی خصوصی نسبتیں حاصل ہے وہاں پر اسلام کی تاریخ میں حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور داماد رسول ذل بشارتین ذوال حجرتین نورین حیا پاکدامی اور رشفت کے بادشاہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بھی انتہائی نادر اور عجیب اور غریب واقعات سے بھرپور ہے ویسے تو تاریخ اسلام میں جتنے بھی شہید ہیں جتنے بھی سکون ہیں جنہوں نے اپنے مبارک فونوں کا نظرانہ پیش کر کے دنیاوی زندگی جو عارضی زندگی ہے اس کو ہمیشہ جاویدہ کر دیا ہے زندہ کر دیا ہے ان میں سے ایک ایک شہید چاہے وہ منصبی دنیاوی منصبی ادبار سے چھوٹے منصبوں پر تھے یا بڑے منصبوں پر تھے یا نادار تھے یا عمرات ہے ہر ہر شہید کے اوپر ظلم لائے گئے ہیں اور ہر ہر شہید کی اپنی ایک داستان ہے وہاں پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جیسے عظیم شخصیت کی مظلومانہ شہادت یہ ایک الگ بات ہے چونکہ اسی ذی الحجہ کی اٹھارویں تاریخ کے دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جو تیسرے خلیفہ راشد تھے ان کی شہادت کا انتہائی ظالمانہ مظلومانہ واقعہ پیش ہوا تھا اس کے بھی چند گزارشات حضرت کے مناقب کے حوالے سے گزارش کی تھی خیال ہوا کہ آج بھی چند گزارشات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی جائیں میرے عزیز دوستو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مرتبے کے کیا کہنے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بخاری شریف میں موجود ہے فرمایا کرتے تھے کہ کہ رسول الرسول صلی اللہ علیہ وسلم لا نعدل بی عمی بکر ولا نعدل بعمر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تمام صحابہ میں ہم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کسی صحابی کو نہیں ملاتے تھے روایت کرنے والے حضرت عبداللہ عمر اور روایت بخاری میں موجود کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تمام صحابہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے برابر کسی دوسرے صحابی کو نہیں سمجھتے تھے سب سے بڑا مرتبہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر صحابہ کی نظر میں کسی کا تھا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور بے شمار مثال اس کی موجود کئی دفعہ نبی علیہ صلی اللہ کی موجودگی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز کے لیے آگے کیا گیا حدیث میں ایک مشہور واقعہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر آئی کہ صحابہ کے درمیان میں کوئی اختلاف ہو گیا اور قریب ہے کہ جنگ ہو جائے ان کے درمیان تو تصفیہ کے لیے نبی علیہ السلام بذات خود تشریف لے گئے وہاں اتنی دیر ہو گئی کہ نماز کا مسئلہ ہوا مسجد نبوئی میں عین فرض نماز کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس فیصلے کی وجہ سے بر وقت نہ پہنچ سکے تعطیر ہو گئی تو حضرت بلال نے دائیں بائیں جانب دیکھا کہ کسی کو آگے کریں مسجد میں حضرت ابو بکر صدیق موجود تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو آپ نے ان سے ان کی خدمت میں گزارش کی کہ آپ نماز پڑھائیں مختصرا یہ کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نماز پڑھانے کے دوران جناب محمد الرسول اللہ اور دیگر صحابہ پہنچ گئے تو نبی علیہ السلام نے ان کے پیچھے ہی نماز کی نیت باندھ دی اب صحابہ اب بھی حیران ہو گئے کہ نبی علیہ السلام پھر حضرت عبتر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے بھی کھڑے ہیں ان کے لیے بھی ناقابل برداشت تھا اور یہ واقعہ بھی شاید پہلی مرتبہ ہو رہا تھا قدیث شریف میں آتا ہے کہ صحابہ کسی نے کھانسنا شروع کیا کسی نے گلا صاف کرنا شروع کیا حضرت ابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو اشارہ دینے کے لیے کہ نبی علیہ السلام پہنچ گئے ہیں اب نماز کا دوران بھی ہے کوئی سبحان اللہ کہہ رہے ہے کوئی ماشاء اللہ کہہ رہے ہے کوئی الحمدللہ کہہ رہے ہے لیکن حضرت ابو بکر صدیق بھی تو پھر حضرت ابو بکر صدیق تھے نا ان کی نماز کی معمولی نماز تھوڑی تھی وہ جب نہیں ہے باندھ لیتے انہوں نے دنیا و مافیا کی کوئی خبر نہیں لیکن جب پیچھے شور تھوڑا زیادہ ہو گیا تو تھوڑا سا ابو بکر صدیق کو احساس ہو کہ معاملہ کچھ گڑبڑ ہے حدیث شریف میں آتے تو انہیں ترنکیوں سے ایسے ایسے پیچھے دیکھنا شروع کیا نماز کے دوران ہی اور جیسے ہی ان کی نظر نبی علیہ السلام پہ پڑی تو فوراً پیچھے ہٹ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہ جاری رکھو نماز جاری رکھو اور نماز جاری رکھنے کا حکم دیا نماز انہی سے تکمیل ہے اور اس کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ممبر پر تشریف لائے اور تھوڑا ڈانٹ کے انداز میں صحابہ کو سمجھایا کیا کر رہے ہو پوری نماز کو کھیل بنا دیا کوئی کھانس رہا ہے کوئی ماشاء اللہ کہہ رہے کوئی سبحان اللہ کہہ رہے اور فکی مسئلہ سمجھایا کہ اس طرح نہیں ہوتا اگر لکمہ دینا بھی ہے تو لکمے کے پھر آداب سمجھائے وہ جو مسائل ہیں نماز سے متعلق اس کی پوری تفصیل سنجھائے. اسی طرح مراض الوفات کا معاملہ ہے اس میں بھی نبی علیہ السلام کی ہمت نہیں تھی کہ وہ مسجد میں آتے اور نماز پڑھاتے کمزوری بہت زیادہ بڑھ گئی تھی بغیر سہارے کے چل نہیں سکتے تھے آپ نے حکمن فرمایا کہ حضرت ابو بکر نماز پڑھائے اور اسی دوران جب تھوڑی سی طبیعت سمبلی تو دو صحابہ کے سہارے نبی علیہ السلام تشریف لائے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اقتدام نماز کمپلیٹ کی مکمل کی اور گویا کے صحابہ کو اتاثر دیا کہ میری نظر میں اگر تم میں سب سے کوئی معزز ہے تو جناب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ ابو بکر صدیق کے بعد اگر کسی کا مقام تھا صحابہ کی نظر میں تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت عمر کے بعد اگر کسی کا مقام تھا صحابہ کی نظر میں تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے نبی علیہ السلام غار ہیرا پر ہیں آپ کے ساتھ ابو بکر ہیں عمر ہیں عثمان ہیں غار ہیرا ہلنے لگا وہ ایک زلزلہ پیدا ہوا نبی علیہ السلام نے ڈانٹ کے انداز میں غارحرا کو محاطب کر کے کہا رہے کہ اس کو ٹھہر جاؤ نبی او صدیق او شہید اے ہیرا دیکھ نہیں رہے تم پر وقت کے نبی کھڑے ہیں ان پر صدیق کڑے ہیں ان پر دو شہید کڑے ہیں ٹھہر جاؤ ہل کیوں رہے یہ میرے صحابہ کا مقام تھا یہ مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں دی اب ابو سا شاہی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک موقع پر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینے کے ایک باغ میں جسے باغ عریض کہتے ہیں اس میں موجود تھا تو دروازے پہ کسی نے دستک دی تو ابو موسیٰ شاعری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ دروازہ کھولو اور جو شخص داخل ہوگا اسے جنت کی بشارت دے دو حضرت ابو موسیٰ شاعری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں گیا دروازہ کھولا تو دیکھا حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور میں نے ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کا تذکرہ کیا کہ نبی علیہ السلام نے ابھی مجھ سے فرمایا کہ دروازہ کھولو جو بند داخل ہوگا اسے جنت کی بشارت دے دیجئے میں نبی علیہ السلام کی بشارت آپ سے ذکر کرتا ہوں آپ کی جنت کی بشارت ہے حضرت ابو مصعف فرماتے ہیں کہ حتب صدیقی اللّہ تعالیٰ اللہ کی حمد و سنہ کی اندر آئے سلام کے اور ایک طرف بیٹھ گئے دوبارہ دروازے پہ دستک ہوئی نبی علیہ السلام نے حضرت موسا سے کہا کہ جاؤ دروازہ کھولو جو بندہ اندر داخل ہوگا اسی جنت کی بشارت دے دینا دروازہ کھولا دے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آپ نے انہیں جنت کی بشارت دی نبی علیہ السلام کے حکم کے مطابق فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اللہ کی حمد و ثنا کی اللہ کا شکر ادا کیا اور جانب آ کے بیٹھ گئے تیسری مرتبہ فرمایا جب دستک ہوا تو فرمایا کہ ابو موسیٰ جاؤ ایک شخص اندر آئیں گے اسی جنت کی بشارت دینا لیکن کہنا کہ بڑی ازمائشوں اور اور مصیبتوں کے بعد تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے وہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے دروازہ کھولا دیکھا تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ اور میں نے ان سے کہا ہے کہ نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ بڑی مصیبتوں آزمائشوں اور فتموں کے بعد تمہاری جنت کی بشارہ. تو فرماتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا کی اور اس کے بعد ایک جملہ کہا کہ اللہ ہی بہتر مدد کرنے والا ہے یہ جملہ انہوں نے کہا اور روایت میں آتا ہے کہ جب وہ ظالم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو مسجد نبوی میں شہید کرنے لگے تو بڑے بڑے صحابہ نے کہا عبداللہ تعالیٰ صحابہ حکم کیوں نہیں فرماتے آپ ایک آرڈر کریں تو ہم سب باغیوں کا اور منابکین کام کر دیں کہ سب کے سر اڑا دیں تو انہوں نے کہا کہ میں کبھی بھی یہاں فتنہ اور فساد نہیں چاہتا یہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے کہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں اور سننا آج صبح رات میں تحجد کے وقت میں نے خواب میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ عثمان ہم دستخان پہ بیٹھے ہیں افطاری کا انتظار کر رہے ہیں آپ کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ میں روزے سے ہوں آج اور مجھے لگتا ہے کہ میری افطاری جنت میں آج جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگی اور جب باغی نے پہلا وار کیا اس نے کہا کہ وہ بد بخ اس ظالم یہ وہ ہاتھ ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتابت بہی کی ضرورت تھی تو سورہ حجرات سے لے کر والناس تک اللہ کا کلام اس ہاتھ سے لکھا گیا تھا کس ہاتھ پہ وعدہ کر رہا اور راوی کہتا ہے کہ جب آپ کے اوپر چوریوں کے اور تلوار کے وار کیے گئے تو پہلا خون کا قطرہ وہ قرآن ترین کی تلاوت کر رہے تھے فصیح کی اوپر کہ ان ظالموں کے لیے اللہ ہی کافی ہے اس آیتِ کریمہ پہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ خطرہ گرا اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت میں سب سے آدمی اگر ہے عفت اور باغدامی والا اگر کوئی شخص ہے تو وہ حضرت عثمان ہے اور میرے عزیز دوستوں آج جہاں سوشل میڈیا کی گراہ ری ہے ان موبائل اور انٹرنیٹ نے جہاں تباہی کر دی ہے شرم و حیات کا جنازہ نکال دیئے ہیں امت سے ہمارے نوجوانوں سے ہمارے بزرگوں سے ہمارے خواتین سے خدا کا واسطہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی زندگی کو پڑے ان کی حیاء اور عفت والی زندگی کو پڑے اتنے عفت والے اتنے حیاء والے شخصیت کہ نبی علیہ السلام خود بھی حیاء فرماتے تھے حیاء عائشہ فرماتے ہیں ابو بکر آئے نبی علیہ السلام کے پنڈی سے کپڑا اٹھا ہوا تھا تو نبی علیہ السلام نارمل تھے نے آنے دے دیئے بیٹھ گئے عمر آئے پنڈی سے اسی طرح کپڑا ہٹا ہوا تھا عثمان جب داخل ہوتے ہیں تو نبی علیہ السلام نے مکمل اپنے کپڑے کو ایسے درست کیا اور اپنی پنڈی کو ڈانگ دیا بعد میں ہمیں پوچھنا پڑا کہ یار رسول اللہ عمر کر آتے ہیں عمر آتے ہیں آپ نارمل ہوتے ہیں لیکن جب عثمان آتے ہیں آپ اپنے کپڑوں کو درست کر لیتے ہیں اپنی پنڈیوں کو چھپا لیتے ہیں تو فرمایا کہ کیا میں اس شخص سے حیال نہ کروں جس شخص سے ملعہ العالی کے ملائکہ بھی حیاء کرتے ہیں میرے عزیز دوستوں شخصیات کو پڑھنے کی سمجھنے کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے وآخر دعوانا للحمدللہ رب العالمين سنت اللہ فرمائے